आए अजीज़ों, हम अपने सर को एक दफ़ा फिर से झुकाएंगे और दुआ करेंगे आज के इस दिन के लिए, गुज़री रात के लिए। और हम एक दफ़ा फिर से एक माह के बाद इस पाक सैक्रामेंट में हाजिर हुए हैं। हम अपने खुदावंद का शुक्र करेंगे कि उसने हमें ज़िंदगी अता की, वो ज़िंदगी उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम पर दी गई। आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज तू एक दफ़ा अपने खादिम को फिर यहाँ पर लेकर आया है। आसमानी बाप, मेरी ज़ब ज़बान उनका हिमालय अल्फाज़ों की तरतीब अता करके मैं खूबसूरत अंदाज में मेरी मुँह की आवाज़ को पेश करूँ और तेरा बेटा मेरा यीशु यीशु मसीह के ज़िंदा और जलाली और पाक और अज़ीम और मोतबर नाम में आए अज़ीज़ों, आज सुबह हम अपनी नसीहत और रहनुमाई के लिए लूका की इंजील और उसका 17वां बाब 11वीं आयत से लेकर 19वीं आयत। लूका की इंजील उसका 17वां बाब 11वीं आयत से लेकर 19वीं आयत। हाँ जी, आप इसको पढ़ते हैं, आप पढ़ दो। लूका 17वां बाब 11वीं से 19वीं। खड़े होकर पढ़ते तो चले। सुनिए जरा गौर से। लूका की अंजील उसका 17वां बाब 11 से लेकर 19 आयत तक। और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और एक गांव में दाखिल होते वक्त 10 कोढ़ी उसको मिले। उन्होंने दूर से खड़े होकर बुलंद आवाज़ से कहा, ए यीशु, ए साहिब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा, जाओ अपने तय कामों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। फिर उनमें से एक ये देखकर कि मैं शिफा पा गया, बुलंद आवाज़ से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और मुंह के बल यीशु के पाँव पर गिरकर उसका शुक्र करने लगा, और वह सामरी था। यीशु ने जवाब में कहा, क्या 10 पाक साफ ना हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और ना निकले जो लौट कर खुदा की तमजीद करते? फिर उसने कहा, उठ कर चला जा, तेरी माँ ने तुझे अच्छा किया। पाक कलाम का पढ़ा सुना जरा हम सबके में। आमीन। इस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत। आमीन। खुदा अजीजों, आज का जो टॉपिक है ये बड़ा अहम टॉपिक है, और टॉपिक है यीशु 10 कोढ़ियों को शिफा देता है। अब शिफा है क्या? पहली हमने ये जाने कि शिफा क्या है, कैसे मिलती है शिफा, कौन देता है शिफा, क्यों मिलती है शिफा, और कहाँ से मिलती है शिफा। अजीजों, शिफा का मंबा सिर्फ एक ही है, और वो है यीशु मसीह नासरी। हालेलुया। रात को मैं आइज़िक टीवी के ऊपर मैं देख रहा था, हीलिंग्स हो रही थी, अंधे ठीक हो रहे थे, और खुदा का खादिम जो अमेरिका से आया है उसने वाज किया, और उसके बाद से अंधे, बहरे और हर्निया का भी एक पेशेंट ठीक हुआ है। क्यों? क्योंकि खुदा हर जगह पर हाजिर है, और जब खुदा हर जगह पर हाजिर है तो शिफा का मंबा एक ही है, और वो है यीशु मसीह नासरी। हालेलुया। आप अपने लिए तालियां बजाएं। मैं रात को, कल शाम को हम एक अस्पताल में थे, और एक खुदा के खादिम को मैं देखने के लिए गया। 3 साल से वो कोमा में है, कैंसर है उसे, और उसे होश नहीं है। आप खुश नसीब हैं कि खुदा ने आपको ज़िंदगी दी। हालेलुया। और आप इस पाक सैक्रामेंटम में हाजिर हैं, क्योंकि अरे ये खुदा का फजल है कि हम जिंदा हैं। अब
یسوع شفا کا منبع ہے اور یسوع سے ہی شفا نکلتی ہے. ایک عورت تھی 12 سالوں سے اس کے خون جاری تھا اور جب اس نے یسوع کو چھوا اب اس کا ایمان تھا. سب سے بڑی بات جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے ایمان, فیتھ. اس کا ایمان تھا کہ میں یسوع کو چھو لوں گی اور میں شفا پا جاؤں گی. اور جب وہ بھیڑ کو چیرتی ہوئی یسوع کے پاس آئی اور یسوع کے چوگے کو چھوا, صرف یسوع کو نہیں چھوا اس نے, ہاللیلویا, یسوع کو چھوا ہی نہیں اس نے, یسوع کے چوگے کو چھوا تو کیا ہوا, اسی ایمان سے اس کا خون بہنا بند ہو گیا. یہ ہے ایمان. ایمان ان دیکھی چیزوں کا ثبوت ہے اور ایمان کا جو لفظی معنی وہ ہے امن, امانت اور بھروسہ اور اپنے ماننے والے کو جان لینا. اب ایمان کی ایک اور شکل بھی ہے. جس چیز کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, خدا کو ہم نے آج تک نہیں دیکھا, پر ہمارا ایمان ہے کہ خدا ہے, ہاللیلویا, خدا ہے اور ہم آج اسی ایمان میں زندہ ہیں. اب آتے ہیں ہم آج کے پیسج کی طرف. یسوع 10 کوڑیوں کو شفا دیتا ہے. اب کوڑیوں کا ایمان ہے, کوڑیوں کا ایمان ہے کہ ہم ٹھیک ہو کر یہاں سے جائیں گے. ٹھیک ہے, اب سب سے پہلے ہم نے کوڑ کو دیکھنا. جی کوڑ کیا ہے؟ آج بھی کوڑ ہے, اس وقت 2000 سال پہلے بھی کوڑ تھا, آج بھی کوڑ ہے. اب کوڑ ہوتا کیا ہے؟ کوڑ ایک ایسی بیماری ہے جو اچانک جسم کے کسی بھی حصے پر پھوٹ نکلتی ہے اور آپ کا جو گوشت ہوتا ہے یہ کچا ہو جاتا ہے, کہیں پر بھی ہو سکتی ہے. کوڑ کا جو مرض ہے یہ بڑا گھنونا ہے اور اس کوڑی کا جو زندگی ہے وہ بڑی اجاڑ ہو جاتی ہے. ایک ڈاکٹر تھی جو ڈاکٹر روتھ فاؤ جو 40 سال تک کوڑ کا علاج کرتی رہی اور میں یوٹیوب کے اوپر سن رہا تھا اس کی ٹیسٹمنی. ایک آدمی کہہ رہا تھا کہ ڈاکٹر روتھ فاؤ ہماری اس کوڑ کو چومتی ہے, اگر کوئی کوڑی یہاں پر آ جائے تو سیدھے دوڑ کے نکل جائیں گے, لیکن نہیں, ڈاکٹر روتھ فاؤ اس کوڑ کو چومتی ہے اور وہ کہتی ہے یہ کوڑ کا اس نے علاج کیا جیسے یسوع نے کیا, ہاللیلویا, کوڑ کا علاج کیا. اور اب میں آپ کو اس دور میں لے کر جا رہا ہوں جب ایک شخص کو کوڑ ہو جاتا تھا. ہوتا کیا تھا اس کے ساتھ کہ اس کو لشکر گاہ کے باہر پھینک دیا جاتا تھا, ایک پہاڑ کے نیچے پھینک دیا اس کو. اب اس کی جو زندگی ہے وہ بڑی خوفناک ہے اور وہ اسی زندگی میں زندہ گور بن چکا ہے. اب کوڑ کا جو مریض ہے وہ ایک ماتم کرنے والا شخص ہے. اب 4 باتیں اس کوڑی پر لازمی تھی کیونکہ ہم نے یہ سیکھنا ہے, ہم یہاں پر سیکھنے کے لیے آئے ہیں. اس وقت 4 باتیں اس کوڑی کو کرنی پڑتی تھی. پہلی بات ہے کہ اس کے جو کپڑے ہوتے تھے وہ پھٹے ہوتے تھے, پھٹے پرانے میلے کپڑے. دوسری بات, سر کے بال بکھرے ہوئے ایسے. تیسری بات, اوپر والا ہونٹ ڈھکا ہوتا تھا. اور چوتھی اور آخری بات جو بڑی خوفناک تھی کہ وہ جب دور سے کسی بھی شخص کو دیکھتا تو 3 ورڈز یوز کرتا, ناپاک ناپاک ناپاک. 3 بار وہ یہ ورڈ یوز کرتا. اب ہم آتے ہیں آج کے پیسج کی طرف. جو میں نے یہاں پر جو سبق اخذ کیا ہے وہ ہے ناشکرے پن کا گناہ. ناشکرے, شاید آج ہم بھی ناشکرے ہیں.
ब्लेसिंग्स लेकर भी सोचते हो पता नहीं मिली भी है कि नहीं मिली, आई भी है कि नहीं आई। पाक शक्ल को लेकर भी कहने और आम भी चीज़ है, हर मान नहीं थी, लेकिन नहीं, यीशु अल मसीह ने हमें इसके लिए मखसूस किया है। और मेरे पास टाइम है कि मैं आपको ये दे रहा हूँ, फिर एक वक्त होगा शायद हम यहाँ पर ना हो, क्योंकि वक्त बड़ा ही बुरा है। मैं भी आपके लिए दुआ कर रहा था तो मुझे खुदा कह रहा था कि इनको बता के दिन बुरे हैं, वक्त को गनीमत जानो। जो दौर आ रहा है वो क्या दौर है, आपको उस दौर की तरफ लेकर जाया जा रहा है जब आपके हाथ के अंदर एक चिप डाल दी जाएगी और उस चिप के ऊपर होगा 666 और आटा की चीनी मिलेगी, जिसके बाद वो चिप होएगी, क्योंकि दौर बहुत बुरा है। हम सबको वहां पर लेकर जाया जा रहा है, चीजों के रेट आसमान पे जा रहे हैं, इंसानी जिंदगी तंग हो गई है। लुमिनाटिस जो बैग पर काम कर रहे हैं, फिर क्या होगा, फिर उस दौर के बाद वो शख्स आपके सामने आएगा और कहा जाएगा कि यही है जो आपको घी चीनी आटा देगा, और वो इब्लीस का पैरोकार होगा। ये मैं आपको सच्ची बातें बता रहा हूँ। आपको याद आएंगी कि जी पादरी इमरान ने कोई 6 साल 4 साल पहले हमें कह दिया था। अब क्या होता है, यीशु हैकल से निकल कर जा रहा है, फिर एक गांव में दाखिल होता है और दाखिल होने के बाद उसको 10 कोड़ी मिलते हैं। अब एक खास बात जो मैंने सीखी इसमें कि उन 10 कोड़ी को कैसे मालूम था कि यीशु शिफा देता है, क्योंकि उससे पहले मत्ती की अंजील 8वां बाब, मरकस की अंजील उसका पहला बाब में यीशु ने छूकर उस कोढ़ को शिफा दिया। अब यहां पर यीशु ने छुआ नहीं उनको। हम आज के पैसे की तरफ आ रहे हैं कि यीशु की धूम हर जगह पर थी और वो शिफा का मंबा है, हालेलुया, और उस कोढ़ी को छूकर शिफा दी थी। मरकस की अंजील उसका पहला बाब 11वीं आयत शायद, और वो 10 कोढ़ी यीशु के पास ना आए, बल्कि दूर से खड़े होकर 3 अल्फाजों की दुआ की है। मैं जब ये पढ़ रहा था, सीख रहा था, तो मेरे रूह ने मुझे बताया कि ये दुआ है उनकी, और 3 अल्फाज की दुआ की गई है। और क्या थी वो दुआ? आए यीशु, आए साहिब, हम पर रहम कर, मर्सी ऑन अस। लेकिन इससे पहले मरकस की अंजील और मत्ती की अंजील 8वें बाब में यीशु ने उनको छूकर शिफा दी है, और वहां पर एक वर्ड यूज किया गया, आए खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। और यीशु ने हाथ लगाकर उनको पाक साफ कर दिया। अब ये एक दुआ करते हैं, आए साहिब हमें शिफा दे। अब ये 3 अल्फाज की दुआ का असर क्या हुआ? यीशु ने उनका ईमान देखा। फिर आते हैं ईमान की तरफ। ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है, हालेलुया। अब यीशु ने दूर से एक वर्ड यूज किया, जाओ अपने तई कहानियों को दिखाओ, हालेलुया। शरीयत को पूरा किया गया। यहाँ पर अहबार उसके 13वें बाब को लाजमी पढ़े अगर आपने कुछ सीखना है। अहबार उसके 13वें बाब में कोड को पूरे डेफिनेशन से बयान किया गया। कोड को अहबार उसके 13वें बाब में यीशु ने शरीयत को पूरा किया। जाओ अपने तई काहिन को दिखाओ,
اور جو نظر موسیٰ نے آپ کے لیے مقرر کیا اس کو گزران. اب کیا ہوا؟ کاہنوں کے پاس وہ اتھارٹی نہ، غور سے سنیں، کاہنوں کے پاس وہ اتھارٹی نہ تھی. ادبی جی کاہنہ کو دیگا کچھ، یسو کے پاس ہے، یسو کے پاس یہ سب کچھ. اور پھر کیا ہوا؟ اب دیکھیں کوڑیوں کا ایمان، وہ یسو کی بات سن کر چل پڑے، دور سے، پاس نہیں آئے، 10 کے 10 پاس نہیں آئے، وہ چل پڑے. سوچ رہے ہوں گے او جی یسو آندا ساڈے کول تے ہاتھ رکھدا ساڈے اوتے کہ اسی ٹھیک ہو جائے. لیکن یسو نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا. اب وہ جا رہے ہیں، جائی جا رہے ہیں مایوس. آج ہم بھی شاید مایوس ہیں، شفا لے کے بھی مایوس ہی ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارا ایمان بہت چھوٹا جا رہا ہے. رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان اگر ہوگا تو پہاڑ سے کہے گا تو کہ سرک جا، کہ وہ سرک جائے گا. رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا تو وہ ہو جائے گا. اب وہ جا رہے ہیں مایوس سے کہنے ہماری طرح نہیں ٹھیک بھی ہونا ہے کہ نہیں ہونا. اب کیا ہوا؟ اب آتا ہے معجزہ، میریکلز جو رات کو ہو رہے تھے وہاں پہ. آج بھی یسوع زندہ ہے. انہوں نے سوال کیا ایک بچی سے، آپ نے کس نے آپ کو شفا دی؟ انہوں نے کیا؟ مجھے نہیں پتا لیکن میں ٹھیک ہو گئی. انہوں نے کہا نہیں، یسوع نے شفا دی. ہلیلویا، یسوع نے شفا دی آپ کو. اب کیا ہوا کہ وہ جاتے پاک صاف. ہلیلویا، they were healed. انگلش میں ہے they were healed, they were cleaned. پاک صاف ہو گئے. اب جب وہ پاک صاف ہو گئے تو ان میں سے 9 یہ چلے گئے، ایک رہ گیا. اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم تو پاک صاف ہو گئے ہیں، نمان کوڑی کی طرح. نمان کوڑی پاک صاف ہو گیا سی، ٹھیک ہو گیا تھی، لیکن بائبل میں اس کا کہیں پر پھر ذکر نہیں آیا. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر فخر ہے. فخر تھا جو میں تو ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے بس چلیے گا. نہیں، وہ جب دیکھ رہے ہیں کہ جی میں تو ٹھیک ہو گیا، ان میں سے 9 آگے نکل گئے، ایک واپس آ گیا. اور جو واپس آ گیا تھا وہ کون تھا؟ سامری تھا. سامریوں کی ایک بہت بڑی ہسٹری ہے بائبل میں. سامری عورتوں نے غیر اقوامی شادی کے لیے پہلے جیوز تھے اور پھر انہوں نے ان کو سائڈ پر کر دیا. یہ بھی جیوز تھے لیکن یہ سامری بن گئے. اب وہ سامری واپس آتا ہے اور آ کر یسوع کے قدموں میں گر جاتا ہے. ہلیلویا. اور گر کر کیا کر رہا ہے آپ بتائیں آپ؟ ہلیلویا. اور وہ گر کر یسوع کے پاؤں کے اوپر گر کر اس کا شکر کرنے لگا. ہلیلویا. یہ ہے دی فیٹ آف دا کرائسٹ. یسوع کے پاؤں کے اوپر گر کر، وہی آپ کی اصل جگہ ہے. ہلیلویا. وہی ہماری اصل مقام ہے جو یسوع کے پاؤں پر ہے. گر کر اس کا شکر کرنے لگا. اب یسوع نے ایک سوال کیا ہے اسے کہ باقی 9 کہاں ہیں؟ اب ایک اور راز کی بات ہے یہاں پر، اور وہ یہ ہے کیا یسوع ان کا انتظار کر رہا تھا؟ سوچنے کی بات ہے، وہ تو ٹھیک ہو گئے تھے. کیا یسوع ان کا انتظار کر رہا تھا؟ کر رہا تھا. ہلیلویا. کر رہا تھا انتظار ان کا. اس کو معلوم تھا کہ یہ پاک صاف ہو کے پھر یہاں پر آئیں گے، لیکن ہم پاک صاف ہو کے آندے نہیں ہوتے. ہم یسوع کو بھول جاتے ہیں. ٹھیک ہو کے بھی ہڈیاں بھی ٹھیک ہو گیا، اکھاں بھی ٹھیک ہو گئی،
رات کو بہت کچھ ٹھیک ہوا ہے، لیکن ہم پاک صاف ہو کے بھی گناہ کی طرف جاتے ہیں۔ لیکن یہ شخص یسوع سوال کرتا ہے کیا وہ 9 کہاں ہے؟ کیا اس پردیسی کے سوا جو نہ نکلے، جو لوٹ کر کیا کرتے؟ اور خدا کی تمجید کرتے۔ مین بات یہی ہے کہ خدا کی حمد کرتے۔ اب یسوع نے کہا اٹھ کر چلا جا، تیرے ایمان نے تجھ کو اچھا کر دیا۔ ہلیلویا! یہ ہے ایمان۔ جو 10% لوگ شکر گزار ہوتے ہیں، صرف وہ لوگ ہی ہیں جو یسوع کی حقیقی دولت اور شفا کے وارث ہیں۔ یسوع ہماری شکر گزاری پر ہم کو برکت دیتا ہے۔ جا، تیرے ایمان نے تجھ کو اچھا کر دیا۔ ان الفاظ سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ سامری صرف کوڑ سے شفا نہ پا گیا، بلکہ گناہ کے اثر سے، موت سے اپنی زندگی میں داخل ہو گیا اور اس کو نجات مل گیا۔ ہلیلویا! اور اس کو نجات مل گئی۔ آج ہم بھی شفا پانے کے لیے یہاں پر آئیں۔ آج اقرار کریں کہ یسوع ہمارے دل کے کوڑ کو ختم کر، کیونکہ جب یہ کوڑ ہمارے اندر آتا ہے تو پھر ہم کوڑی بن جاتے ہیں۔ آج ہم بھی کوڑی ہیں، آج ہم گناہ کے کوڑی ہیں۔ جب یہ گناہ ہمارے اندر سے جائے گا تو پھر ہم کوڑی نہ رہیں گے، ہم پاک صاف ہو جائیں گے۔ آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں گے، دعا کریں گے۔